अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। मैं हूं एमन महबूब। नाज़रीन, आज एक और पॉडकास्ट लेकर आए हैं और आज इस मौजू पर हम बात करने जा रहे हैं। बराह रास्त जो है वो एक आम शहरी की ज़िंदगी से इसका ताल्लुक है। हम जानते हैं कि पाकिस्तान को बहुत से चैलेंजेस का सामना है, चाहे वो बढ़ती आबादी हो, चाहे वो वसाइल का इस्तेमाल हो, वसाइल की ज़रूरत हो, और बहुत ज़रूरी है कि एक ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाए, एक ऐसा ढांचा बनाया जाए जहाँ निचली सतह पर भी तमाम जो है वो वसाइल पहुँच सके, वहाँ पर भी पावर हो, और ऐसा ना हो कि कुछ इस तरह के जो हमारे सेक्टर्स हैं वो महरूम रह जाएं। तो ये बहुत ज़रूरी है कि बढ़ते वक्त के साथ, बदलती ज़िंदगियों के साथ, बढ़ती आबादी के साथ, बढ़ते चैलेंजेस के साथ जो है उसके ऊपर काम किया जाए। हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद है डॉक्टर आबिद अब्बासी साहब। सर, कैसे हैं आप? बहुत शुक्रिया अमन, थैंक यू वेरी मच। आप कैसे हैं? मैं ठीक हूँ सर। सर, हम कॉन्टीन्यूसली जो है वो हमेशा अपने पॉडकास्ट में बात करते आए हैं, मसाइल के ऊपर बात की है हमने, बहुत सी अच्छी चीज़ों के ऊपर भी बात की है। आज जिस पर हम बात करने जा रहे हैं, ये इस चीज़ का मैं कहती हूँ ताल्लुक जो है वो हर एक आम शहरी से बराह रास्त जुड़ा हुआ है। नए सूबों का क़याम, इसमें आपकी राय हम चाहेंगे कि कितना ज़रूरी है पाकिस्तान के लिए, क्योंकि एक ढांचा जो पाकिस्तान का हमेशा से चला आ रहा है उसमें हमने देखा, सिंध की अगर हम मिसाल ले लें, हम अगर कराची की मिसाल ले लें, तो सिर्फ कराची में ही आप देखें सड़कों का क्या हाल है। मौजूदा हुकूमत जो कर रही है वहाँ पर, जिस तरह से वहाँ पर तालीम का जो निज़ाम है, अगर हम सिर्फ एक कराची को ही एग्जाम्पल लेते हैं और फिर हम इस तरफ जाते हैं कि नए जो है इंतज़ामी यूनिट्स बनाए जाएँ, छोटे सूबे बनाए जाएँ, उसमें वो कराची को आप कहाँ देखते हैं और अभी जो कराची है उसको किस तरह से देख रहे हैं? तो उसको हम एग्जाम्पल लेके आवाम को ये समझाना चाहते हैं कि क्यों ये नए सूबे ज़रूरी हैं। बहुत शुक्रिया जी, बिल्कुल दुरुस्त कहा आपने। और जो गवर्नेंस के मॉडर्न जो मैकेनिज्म है, जो मॉडर्न पैमाने हैं, स्टैंडर्ड्स हैं, उसके मुताबिक इंतज़ामी यूनिट छोटे हों तो ज़्यादा इफेक्टिवली गवर्नेंस हो सकती है। हम देख रहे हैं, मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ कि गुज़िश्ता दौर में एक वज़ीर आला थे पंजाब के, मैं उनका नाम नहीं लेता, तो मरी से आगे एक जगह है बाड़ियाँ, वहाँ से लेकर राजनपुर तक पंजाब सूबा है, और अटक से लेकर वो राजनपुर तक, यानी उधर कश्मीर जो है क्वाला के करीब से। तो ये बहुत बड़ा एक इंतज़ामी यूनिट है। दुनिया में 20 मुल्क ऐसे हैं जो पंजाब से छोटे हैं, 20 मुल्क ऐसे जो पंजाब से, जिनकी रकबा और आबादी बिलखुसूस छोटी है, यानी 12 करोड़ के करीब पंजाब की आबादी है। तो मैं ये समझता हूँ, इसी तरह जिस तरह आपने कराची की भी मिसाल दी, तो ज़रूरी है कि कराची को ही ना अलग किया जाए, बल्कि तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको बैठना चाहिए और इस बात के ऊपर जो है वो बामी मशावरत के ज़रिए से लोगों को डिलीवरेंस देनी चाहिए, लोगों को गवर्नेंस पहुँचानी चाहिए। और फिर इसके साथ साथ पंजाब के अंदर आपको पता है कि 2 सूबों की करारदादें असम्बलियाँ तक मंजूर कर चुकी हैं 2/3 अक्सरियत से। इसी तरह KP की हुकूमत एक करारदाद पास कर चुकी है हज़ारा सूबे के हवाले से। तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप एथनिक बुनियादों के ऊपर या लिंग्विस्टिक बुनियादों के ऊपर नए यूनिट या नए सूबे बनाकर एक नया पेंडोरा बॉक्स खोल दें, कौम में मजीद तफरीक की बात हो। लेकिन इंतजामी तौर पर छोटे यूनिट्स बनाना वक्त की जरूरत है, जब तक आप काम का बोझ कम नहीं करे। अब देखें, एक चीफ सेक्रेटरी, एक चीफ मिनिस्टर, एक IG जो है, वो मरी से लेकर क्वाला से लेकर अटक से लेकर राजनपुर तक का जो इंतजाम है वो कैसे चला सकते हैं? वो तो अपने इन इलाकों के, अगर IG की हम बात करें तो वो अपने SSPs का नाम तक नहीं याद रख सकता। चीफ सेक्रेटरी जो है वो अपने AC DC इन लोगों के ज़बानी नाम नहीं उसको पता हो सकते। तो गवर्नेंस तो बहुत दूर की बात है। ठीक है, लोग ये कहते हैं कि जी हमारा इससे IMF के मामला कैसे हल होंगे, कर्ज कैसे होगा, सब वो अपनी जगह बातें दुरुस्त हैं, लेकिन डिलीवरेंस जो है इंतजामी तौर पर लोगों के दहलीज के ऊपर पहुंचाने के लिए इंतजामी यूनिट जितने छोटे होंगे, जितने मैनेजेबल होंगे। आप देखें 1905 में उस वक्त की ताज बरतानिया ने बंगाल को तोड़कर 2 हिस्सों में तकसीम किया था, इंतजामी बुनियादों के ऊपर। बुनियादी मकसद ये था कि एक जगह पे बैठा हुआ गवर्नर पूरे इस इलाके का इंतजाम नहीं चला सकता। और ये हकीकत है कि CM जो है, मसलन पंजाब की जो CM है, वो पूरे पंजाब के तमाम तहसीलों का विजिट तक नहीं कर सकती अपने टेन्योर के दौरान, चाहे जाए कि वो वहाँ गवर्नेंस को मॉनिटर कर सकें। तो जितनी वो गवर्नेंस जो है वो उसके यूनिट नैरो होते हैं, कम उनकी जो है वो रकबा होता है, आबादी कम होती है, इतना ज़्यादा इफेक्टिव गवर्नेंस होती है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये बड़ा ज़रूरी है
اب وقت ہے کہ گورننس کو بہتر بنانے کے لیے نہ صرف آپ جو ہے وہ گراس روٹ لیول کے اوپر گورننس کو لے کے جائیں، بلکہ ان انتظامی یونٹ کے ذریعے سے گورننس کے نظام کو بہتر کریں. ماڈرن جو دنیا میں جو ہے آپ دیکھیں چین کے اندر کتنے صوبے ہیں، ہندوستان جب بنا تو چند صوبے تھے، آج 28 صوبے ہیں وہاں پہ. امریکہ کے اندر 51 جو ہے وہ انتظامی یونٹس ہیں جن کو وہ اسٹیٹس کہتے ہیں. تو وقت کے ساتھ اس میں برائی کیا ہے؟ صرف مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے پوری کی پوری پاور اپنے پاس رکھنی ہے، سینٹرلائزیشن آف پاور کرنی ہے، اور دوسری طرف ہم نے وہ پاور ڈیوالو نہیں کرنی، اس کو زیادہ لوگوں کو فیصلہ سازی میں شامل نہیں کرنا. اس مسئلے میں ایک بات یہ ہے کہ جو ماڈرن ڈیموکریسی ہے، جو ڈیموکریٹک ڈسپنسیشن ہے، اس کے اندر رولنگ کا کوئی کنسپٹ نہیں ہے. وہ جو بادشاہت ہوتی ہے نا کہ بادشاہ کے پاس سارا اختیار ہو، جمہوریت ایک ڈیلیورنس کا خدمت کے نظام کو کہتے ہیں. ہمارے ہاں انفارچونیٹلی ہمارے کچھ پولیٹیکل جو اسٹال وارڈس ہیں، میں کسی کا نام نہیں لیتا، پولیٹیکل پارٹیز کے اندر جو لیڈرشپ ہے وہ یہ چاہتے ہیں کہ سارا اختیار ان کے پاس ہو. ان کی جو خمیر ہے، سرشت ہے ان کی، اس میں سے بادشاہت نہیں نکل سکی. وہ جو ایک ان کے فیوڈل بیک گراؤنڈ ہے یا انڈسٹریل بیک گراؤنڈ ہے، جو ایک کمانڈ کنٹرول کا جو ان کا ایک وہ ہے نا ایک ہوس ہے، وہ نہیں نکل رہی. حالانکہ جمہوریت میں تو ہوتا ہی یہ ہے کہ انکلوسیونیس ہوتی ہے، زیادہ سے زیادہ لوگوں کو فیصلہ سازی میں شامل کیا جاتا ہے تاکہ کولیکٹیو وزڈم کے ذریعے سے عوام کو ڈیلیور کیا جا سکے. تو انفارچونیٹلی ہمارے ہاں حکمران پاور کو انجوائے کرنے کے لیے آتے ہیں، وہ ڈیلیورنس کے لیے کم آتے ہیں. تو اگر آپ پاور ساری کی ساری کنسنٹریٹ کر کے اپنے پاس رکھیں گے، لاہور میں ہوگی یا کراچی میں ہوگی یا پشاور میں ہوگی یا کوئٹہ میں ہوگی، تو عام آدمی تک جو گورننس ہے اس کے ثمرات نہیں پہنچتے گڈ گورننس کے. بالکل سر، جس طرح سے آپ نے بھی اپنی رائے کا اظہار کیا کہ بہت ضروری ہے کہ انتظامی یونٹس بنائے جائیں، اور اس کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے کہ تمام جتنی بھی جماعتیں ہیں، جو اتحادی جماعتیں، وہ سب ایک پیج پر آئیں، ایک جگہ بیٹھیں اور اس کے اوپر کام کیا جائے. لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ جب پنجاب میں نئے صوبوں کی، انتظامی صوبوں کی بات ہوتی ہے تو اس کی تو حمایت کرتے ہیں، لیکن جب سندھ میں اس چیز کا جو ہے وہ نام لیا جاتا ہے تو وہ اس کے بالکل اگینسٹ چلے جاتے ہیں کہ سندھ میں تو کوئی نیا صوبہ نہیں بن سکتا. سعید غنی صاحب نے یہ کہا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ اسٹریٹ فارورڈ یہ بات بولی ہے کہ یہ چیز نہیں ہو سکتی. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سندھ کو بھی اتنی ہی ضرورت ہے جتنی پنجاب کو ضرورت ہے؟ دیکھیے، یہ کوڑا کوڑا تھو اور میٹھا میٹھا ہاف والی پالیسی تو نہیں ہونا چاہیے نا. یعنی آپ کسی اور جگہ پہ ہونا چاہیے اور آپ کے ہاں نہیں ہونا چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر جگہ ہونا چاہیے، نہ صرف سندھ اس سے مبرہ ہے، نہ کچھ ہے، اور نہ پنجاب ہے، نہ کچھ ہے. آبادی کے اعتبار سے ہاں یہ ضرور ہے کہ آپ ایتھنک بنیادوں کے اوپر یا وہ کنٹروورشل ایشوز جو ہیں ان کو مزید نہیں، وہ جو فالٹ لائنز ہیں ان کو زیادہ جو ہے وہ وسیع نہیں کرنا چاہیے. تمام اسٹیک ہولڈرز کو بیٹھ کر متفق علی عمل بنانا چاہیے، اور اس کی بنیاد کے اوپر جب آپ انتظامی یونٹ بنائیں گے، ایتھنک بنیادوں پر یا کسی لنگوسٹک بنیادوں پر، زبان کی بنیاد پر یا نسل کی بنیاد پر یا کسی فرقے کی بنیاد پر یا کسی بھی اور جو کنفلکٹ آلریڈی موجود ہیں ہماری جو فیبرک ہے سوشل، اس میں تو پھر وہ مسائل پیدا ہوں گے. تو میرا خیال ہے کہ سب کو بیٹھ کے، چاہے وہ سندھ ہو، چاہے وہ پنجاب ہو، چاہے وہ کے پی ہو، چاہے وہ بلوچستان ہو، عوام کے تحفظ کے لیے، عوام کو اچھی گورننس دینے کے لیے، عوام تک گورننس کے فوائد پہنچانے کے لیے یہ سب کو کرنا پڑے گا. بہت ضروری ہے، یہ وقت کی بھی ضرورت ہے. سر، آپ کس طرح سے سمجھ رہے ہیں کہ نئے صوبے بننے کے بعد جو ہے وہ کتنی زیادہ بہتری آ سکتی ہے؟ کیونکہ ابھی تو ہمارے سامنے مسائل ہیں، جیسے میں نے کراچی کی بھی مثال دی، اور بھی بہت سی ایسی چیزیں ہیں جن کی ہم مثال دے سکتے ہیں. تو آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ اس کے بعد معاملات بہتر ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے ایمن، جو دنیا میں ڈیموکریسی کے ماڈلز ہیں اس کے اندر جو لوکل گورنمنٹ ہے، جسے بلدیاتی نظام ہم کہتے ہیں، وہ ایک ریڑھ کی ہڈی ہوتا ہے. عوام کی جو براہ راست ڈے ٹو ڈے مسائل ہوتے ہیں وہ بلدیاتی اداروں سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں. آپ کی گلی میں کیا ایشو، آپ کے گھر میں پانی نہیں آ رہا تو چیف منسٹر تو آپ کو پانی نہیں دیں گے. بالکل. آپ کے گھر میں اسٹریٹ کا ایشو ہے، کوئی بند ہو گیا ہے ڈرینیج کا سسٹم، کوئی اور آپ کے ایشو، آپ کی ڈسپنسری ہے لوکل جگہ پہ. اسی طرح صوبے کے سطح کے اوپر آئین سازی اور قانون سازی کرنا صوبائی اسمبلی کے منتخب ممبر کا کام ہے. کونسلر کا کام، ناظم کا کام، چیئرمین کا کام، یونین کونسل اور تحصیل کے الیکٹڈ لوگوں کا کام ہوتا ہے جو سروسز ہیں، جو یوٹیلیٹیز ہیں، جو لوکل ایشوز ہیں وہ حل کریں. تو میرا خیال ہے کہ ایک تو انتظامی یونٹ کا ہونا بہت ضروری ہے، ساتھ میں ڈیولوشن آف پاور یا بلدیاتی اداروں کا بااختیار ہونا اس کے ساتھ ساتھ بہت ضروری ہے. صحیح، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. تو آج کی پوڈ کاسٹ اتنا ہی. اگلی بار دوبارہ حاضر ہوں گے ایک اور اہم موضوع کے ساتھ.